السلام علیکم دوستو، یہ ایک 10 انچ کا سیٹلائٹ فائنڈر تیار کیا ہے اور یہ فار سیل ہے۔ کوئی دوست اگر اس کو لینا چاہتا ہے، اس کی پوری مکمل ویڈیو جو ہے میں بنا کے دکھا رہا ہوں، اور سب سے پہلے میں آپ کو اس کی کٹائی چیک کرواتا ہوں، کس محنت سے جو ہے ہم نے اس کو تیار کیا ہے۔ کٹائی چیک کریں، یو ایس بی پورٹ آؤٹ پورٹ باہر نکالی ہے یو ایس بی کی، ٹھیک ہے، اور یہ ایچ ڈی ایم آئی آؤٹ پورٹ نکالی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جناب ہم نے یہ لگائی ہے اس کی ڈش کی پورٹ، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد دو بٹن پیچھے ہیں، ایک مین بٹن ہے جس سے یہ مین آن ہوگی، اور دوسرا بٹن اندر والے ریسیور کو آف کر کے آڈیو ڈی سے ریسیور لگانے کے لیے۔ تو یہ بہت ہی فریش پیس بنا ہے۔ تو دوستو یہ ہے اس کا فرنٹ لک، بالکل فریش ڈی وی ڈی ہے، اور اس کی بیٹری بیک اپ ہے 4 گھنٹے، 3.5-4 گھنٹے اس کا بیک اپ ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کو تھوڑا بہت چلا کے میں دکھاتا بھی ہوں۔ باقی کوئی دوست اگر اس کا پرچیز کرنا چاہتا ہے تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے یہ بائی کر سکتا ہے۔ تو ابھی ہم اس کو چلا کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ دوستو ابھی میں اس کو آن کر کے آپ کو تھوڑا بہت چلا کے اس کا سافٹ ویئر مینیو چیک کروا دیتا ہوں۔ تو یہ پیچھے والے بٹن سے مین سے آن ہو گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ابھی اس کا یہ ڈسپلے ڈی وی پاور کا آ گیا، تو اب یہ والا بٹن پریس کریں گے تو یہ ہماری آڈیو ویڈیو پہ چلی جائے گی۔ اور یہ دیکھیں جی، ہمارا چینل چل گیا ہے، ٹھیک ہے۔ زیادہ دیر نہیں چلا سکتا ہوں کیونکہ یوٹیوب کے اوپر ویڈیو لگانی ہوتی ہے تو تب اسٹرائک آنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے دو طرح کے سگنل ہیں، ایک اس طرح کا اس کا سگنل آتا ہے اور ایک اس طرح کا اس کا زوم سگنل آتا ہے۔ مینیو دبا کے فائنڈ میں آپ جائیں گے تو کچھ اس طرح بھی اس کا زوم سگنل دکھائی دیتا ہے، وہ بھی میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی، ٹھیک ہے جی، اس طرح بھی کچھ زوم سگنل اس کا آتا ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہے جی ایکس 6605 میں اس کے اندر بورڈ لگا ہوا ہے 6605 کا، اور ایک ہی بیٹری ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ 4 گھنٹے لگاتار آپ اس کو چلا سکتے ہیں، اور اس کے بعد اس کی چارجنگ سیٹ اپ بھی دکھاؤں گا کہ یہ چارج کیسے ہوگا۔ تو کوئی دوست اگر اس کا شوق رکھتا ہے لینے کا تو یہ جو ہے آپ لے سکتے ہیں، اور بہت ہی زبردست چیز ہے۔ زیادہ دیر میں ویڈیو پلے نہیں کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو ابھی میں لاسٹ میں جو ہے اس کی چارجنگ سیٹ اپ کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ باقی وی آئی پی چیز ہے، اٹھانے کے لحاظ سے بھی بڑی اچھی چیز ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی، ٹھیک ہے، اور زبردست بنا ہوا ہے، اور بہت ہی کمال کا جو ہے پیس تیار ہوا ہے۔ باقی کوئی دوست لینا چاہتا ہے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے یہ بائی کر سکتا ہے۔ تو لاسٹ میں میں اس کی جو ہے چارجنگ سیٹ اپ کی ویڈیو آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ چارج کیسے ہوگا۔ اچھا تو دوستو یہ ہے جی اس کا چارجر جو ہم ساتھ میں دیتے ہیں۔ تو فائنلی کیا کرنا ہے، جو میں نے آپ کو ہول دکھایا تھا، اس ہول میں جیسے آپ لگائیں گے تو یہ ہماری لائٹ اس کی گرین ہو جائے گی چارجر کے اندر آٹومیٹک، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے 220 کے اندر جو ہے اس کو لگا دینا ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی، یہ لائٹ اسٹیم ہو گئی ہے ریڈ، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا یہ جو فائنڈر ہے اس ٹائم چارج ہو رہا ہے۔ تو جیسے ہماری یہ لائٹ گرین ہوگی تو ہمارا فائنڈر جو ہے اس طرح فل ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ ابھی یہ ہمارا فائنڈر چارج ہو رہا ہے۔ باقی کوئی دوست لینا چاہتا ہے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے یہ بائے کر سکتا ہے۔ پروفیشنل چیز بنی ہوئی ہے اور وی آئی پی چیز جو ہے تیار ہوئی پڑی ہے۔